صابر عندي لايكا. مزدوروں کو شہید کر کے ان کے جنازوں پر آگ لگا دی گئی. پھر دنیا
عقیدے کی عبادت کرو، تمہارا عقیدہ زندہ ہو تو تم بھی زندہ
تمہیں حاصل ہو جائے اور اکیلا ختم ہو جاؤ تو تم زندہ رہ کر بھی مردوں میں شمار ہو. حکومت کو چاہیے کہ وہ ہمیں محروم رکھ کر ہمارے حقوق کو سلب کر کے اور پھر ظلم و جبر کر کے دہشت گردوں کو ہمارے اوپر پورا چھوڑ کر کسی دہشت گرد کو بھی آج تک سزا نہ دے کر ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے پھر ہمیں بھی گرفتار کر کے پابند سراسل کر کے گولیوں سے ہمارے سینے چھلنی کرتے ہوئے پھر یہ توقع رکھے کسی خاموش رہیں گے لب نہیں ہلائیں گے یہ اس کی غلط فہمی ہے. حکومت کو چاہیے کہ وہ انصاف سے کام لے. حکمران کو کیا اہل سنت حضرات بھی یہ تسلیم کرتے رہے کہ مطالبہ بالکل بجا ہے فرق ہوئے کہ کسی کو وہ عقیدہ بنایا جائے زبردستی جو چیز جسے وہ قبول نہیں کرتا ہے جسے وہ تسلیم نہیں کرتا ہے یہ اہل سنت فرمان ہے ہمارا موقف کی تاریخ کی ہر ایک میں لیکن آج تک مسئلے کا حل نہ ہونا یہ اور اس کے لیے کچھ زیادہ حوصلے کے ساتھ ایسی محفل منعقد کرنے کی ضرورت ہے جس میں ایک دوسرے کو ٹھنڈے دل سے سننے کی کوشش کریں اور ایک دوسرے کی بات سمجھنے کی کوشش کریں. کچھ عقائد ہیں واضح سی بات ہے, کچھ عقیدہ ہے جو میرے ساتھ مخصوص ہے, کچھ عقیدہ ہے جو آپ کے ساتھ مخصوص ہے. وہ آپ کا مخصوص عقیدہ آپ بھی جانتے ہیں کہ وہ عقیدہ اگر کوئی نہ رکھتا ہو تو اسلام کے لیے کوئی اشکال نہیں ہے. وہ جو مخصوص عقیدہ میرا ہے میں بھی جانتا ہوں کہ اگر وہ کوئی اس کو قبول نہیں کرتا تو وہ کسی کے اسلام کے لیے ضرر نہیں ہے اس دنیا میں کم از کم, واضح سی بات ہے. لہذا آپ کا اپنا مخصوص عقیدہ اپنے پاس رکھیں, مجھے اپنا مخصوص عقیدہ اپنے پاس رکھنا چاہیے. مشترک محافل ایسی منعقد ہوں کہ ان مشترک محافل میں مشترک باتوں کا ذکر ہو, مشترک ہستیوں کا ذکر ہو, اور اس کے لیے سب سے بہترین ہستیاں پیغمبر پاک اور آپ کے آل پاک کے سوا اور کون ہو سکتی ہیں. کہ جس طرح ہمارے محترم جناب مولوی لقمان صاحب نے فرمایا کہ جو انسان حسنین علیہ السلام کی عظمت کا قائل نہ ہو, ان کا احترام نہ کرتا ہو تو وہ مسلمان نہیں ہے. بسم اللہ, انہی ہستیوں کو مرکز وحدت قرار دیں اور انہی ہستیوں کو شمع محفل قرار دے کر پروانے کی حیثیت سے جمع ہو جائیں. مخصوص باتیں اپنے پاس رکھیں, مشترک باتوں کو لے کر اٹھیں تو دنیا کو پتا چلے گا کہ ہمارے پاس بہت سی چیزیں ہیں جو ہمیں ایک نقطے پر جمع کر سکتی ہیں. جب 1947 میں ہمیں جمع کیا تھا تو آج کیا نہیں ہو سکتا؟ جب پاکستان بناتے وقت سب قائد اعظم کے گرد جمع ہوئے تھے تو کیا آج نہیں ہو سکتا؟ جب گوروں کو نکالتے وقت ہم جمع ہو سکے تھے تو کیا آج نہیں ہو سکتے؟ کیا مشکل ہے؟ صرف مشکل یہ ہے کہ ایک اسلام کے ساتھ ہمدردی پیدا ہو, مسلمانوں کے مشکلات کے ساتھ انسان احساس ہمدردی کرے اور ساتھ اس وقت اسلام کے حوالے سے ہمارے اوپر کیا ذمہ داری عائد ہوتی اس کا ہم احساس کریں. ایک واضح سی بات ہے, یہاں پر یہ باتیں چلی ہیں کہ کون مسلمان ہے کون مسلمان نہیں, اور اسی وجہ سے سال ہا سال سے پاکستان کی سرزمین بے گناہوں کے خون سے رنگی ہے. لیکن یہ مسلمان, یہ حضرات جو یہاں پر ایک دوسرے کو مسلمان ماننے کے لیے تیار نہیں, جب حج کے لیے جاتے ہیں تو خانہ کعبہ کے نیچے سب جمع ہو جاتے ہیں, اس میں کیا شک ہے؟ تو کیا ہم وہاں سے درس نہ لے لیں؟ کعبہ کے گرد جہاں سب توحید جمع ہو جاتے ہیں اور وہاں کوئی غیر مسلم جا نہیں سکتا, اس کو اجازت نہیں ہے. قرآن میں بھی ممنوع ہے, حکومت کی طرف سے بھی پابندی ہے. نیامدی بگو چرا
را رسید وقت عاشقی. بیا بیا که بعد تو